السلام علیکم. آج لاہور کا موسم انتہائی خوبصورت ہے اور میں اس موسم کو لے کر بہت کنسرنڈ ہوں کیونکہ صبح تھوڑی تھوڑی بوندا باندی ہو رہی تھی اور میں کنسرنڈ اس لیے ہوں کیونکہ کل سے پی ایس ایل میچز شروع ہونے والے ہیں. تو میں پریشان ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ لاہور میں میچ کے دوران بارش ہو جائے تو ہم کہاں جائیں گے, ہم کہاں جا کے میچز دیکھیں گے. تو میں موسم کو انجوائے کر رہی ہوں اس وقت کہاں پر, اپنی روف ٹاپ پر, یعنی اے آر وائی نیوز کے دفتر کی روف ٹاپ پر میں موسم کو انجوائے کر رہی ہوں. تو جیسے میں موسم کو انجوائے کر رہی ہوں اپنی روف ٹاپ پر, اسی طرح اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو روف ٹاپ پر موسم کو انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں. یہ فاطمہ ہیں جو میرے پیچھے اس وقت گردش کر رہی ہیں اور انہوں نے کانوں میں ٹوٹیاں لگا رکھی ہیں, ان سے ہم جانتے ہیں. فاطمہ جی, آپ کیا کر رہی ہیں؟ میں گانے انجوائے کر رہی ہوں. اچھا, صرف گانا انجوائے کر رہی ہیں, موسم بھی, دونوں؟ اچھا, کون سا گانا سن رہی ہیں آپ؟ پیار دیوانہ ہوتا ہے. یہ گانا سننے کی کوئی خاص وجہ؟ اچھا, آپ وجہ بتانے سے قاصر ہیں تو آپ ہمیں یہ گانا سنا سکتی ہیں. اوکے, شمع کہے پروانے سے پرے چلا جا, میری طرح جل جائے گا یہاں نہیں, یہاں وہ نہیں سنتا, اس کو جل جانا ہوتا ہے. ہر خوشی سے ہر غم سے بیگانہ ہوتا ہے, پیار دیوانہ ہوتا ہے, مستانہ ہوتا ہے. ہر خوشی سے ہر غم سے بیگانہ ہوتا ہے. آئی ایم ون آف دوز جو گانے کے اینڈ میں ہوتا ہے ہوتا ہے پہ جڑتے ہیں. سو یہاں پر ہم کر رہے ہیں موسم کو انجوائے اور فاطمہ اس کو کمپلیمنٹس لے رہی ہیں اپنی سنگنگ پہ, اور مجھے لگتا ہے کہ ان قریب کوئی نہ کوئی کسی آڈیشن میں آ جائے گی, لیکن میں تو موسم کو انجوائے کر رہی ہوں اور مجھے بہت مزہ آ رہا ہے. اور میں پلان کر رہی ہوں کہ اب میں کہیں نکلوں اور چیک کروں کہ کل پی ایس ایل کا میچ شروع ہونے والے ہیں تو اس دوران میں کیا بارش ہوگی یا نہیں ہوگی اور ہم میچ دیکھ سکیں گے یا نہیں, وہ میں دیکھنے کے لیے ضرور, پوچھنے کے لیے, پتہ کرنے کے لیے میں ٹاپکس کا رخ کروں گی. تو آپ لوگ بھی موسم کو اچھے سے انجوائے کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ ساتھ میرے ویڈیوز کو ویو کریں اور لائک بھی کیا کریں, کامنٹ بھی کر دیا کریں اگر اچھے اچھے کامنٹس ہوتے ہیں. تھینک یو سو مچ, ہیو اے گڈ ڈے.